ویلکم بیک جناب اکسی مفتی، میرے مہمان ہیں. آپ کا تعلق، آپ یعنی آپ کا تعلق لوک ورثے سے، یعنی لوک ورثے کا تعلق ان سے ہے. میں جب بھی لوک ورثے کے بارے میں سوچتا ہوں تو یہ اکسی مفتی نظر آ جاتے ہیں. انہوں نے اس کی بنیاد بھی رکھی، اس کی ویژول آرٹس، اس کی ہر اس کی ڈاکومنٹیشن، جو میوزیم یہاں اسلام آباد میں بنے اور دنیا جہان میں ناکام کیا. لیٹ می گیٹ بیک، مجھے ایک اور چیز سمجھائیں. اور مجھے یہ احساس ہے کہ میں تھوڑی سی ایسی جگہ پہ زمین پہ پاؤں رکھ رہا ہوں، یہ تھوڑی سی نازک ہے، لیکن آپ سے صرف یہ، ہم نے عربی زبان نہیں اپنائی، ہم نے عربی ڈریس نہیں اپنایا، ہم نے وہ کھانا نہیں اپنایا جو وہ کھاتے ہیں، نہ ان کی موسیقی اپنائی ہے، دین اپنا لیا ہے. تو باقی ساری چیزیں کون سی ہیں؟ ادھر کی ہیں، کوئی باہر سے نہیں. دیکھیں سر، بات یہ ہے کہ جہاں دین ہمارا شروع ہوا تھا الحمدللہ، وہ تو بدو لوگ تھے. ٹھیک، ان کے پاس کوئی بڑی ہائی پوائنٹ آف سیولائزیشن یا کلچر تو نہ تھا. نہیں، یہ دین ہمیں آیا ہے وہاں سے ہوتا ہوا، ایران سے ہوتا ہوا، سینٹرل ایشیا، بخارا. بخاری، آپ خود بھی بخاری ہیں. بخارا گئے یا نہیں گئے؟ نہیں گیا. یو مسٹ گو دیئر. اچھا، میں وہاں دو بار گیا ہوں. سنے خواتین بہت خوبصورت ہیں. کیا بات، حسین ترین. سر کو کاف ہے، آپ کو تو ضرور جانا چاہیے. فیصلہ بھی کیا کرتا تھا، حسین تو ویسے آپ بھی ہیں. اچھا جی، بہت خوب. تو ہمیں ادھر سے آیا سر، ہمیں یہ ادھر سے آیا ہے، اور یہ سینٹرل ایشیا سے سب کچھ لے کے پھر وہاں کے آرٹس، وہاں کے آرکیٹیکچر. آپ اپنا آرکیٹیکچر دیکھ لیں، یہ جس کو آپ مغل آرکیٹیکچر کہتے ہیں، یہ 36 آرٹس اینڈ کرافٹس ہیں، 36 اسکلز ہیں. فریسکو سے لے کے، کیلیگرافی سے لے کے، برک کیلیگرافی سے لے کے، جو کچھ بھی کرتے ہیں، مرر ورک سے لے کے، جتنے بھی ہیں، 36. وہ بات دوسری ہے کہ آج کل ہم اپنے ماڈرن گھروں میں ان میں سے ایک بھی نہیں استعمال کرتے ہیں، اور بندے مر گئے ہیں. نو وی آر ریسپانسبل فار دیٹ، بیکاز وی ہیو بین ویری ٹیریبل ٹو آر ہیریٹیج. ہم نے اپنی ہیریٹیج کے ساتھ بڑا برا کیا. لیکن یہ سب کچھ یہاں سے آیا تھا. صرف فرق یہ تھا کہ یہ جو کچھ حملہ آور پہلے آئے تھے، ان کے جانے کے بعد ان لوگوں کو حوصلہ ہوا تھا، رائٹرز کو، پوئٹس کو، لکھنے والوں کو، بزرگوں کو، داتا گنج بخش جیسے لوگوں کو، کہ یہ وہ یہاں آ سکیں اور تحفظ میں یہاں بیٹھ کے اور دین کو فروغ دے سکیں. تو ہمارا جو دین ہے، ہم نے جو ثقافت لی ہے، آپ چلے جائیں نا انڈیا، آپ کو صاف نظر آ جائے گا. ہماری ثقافت جو ہے وہ ایسٹ سے نہیں آئی، وہ ویسٹ سے آئی ہے. ہماری جڑیں اس طرف ہیں، لیکن بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ ہم جب بھی ہیں تو وی آر کنفیوزڈ ود انڈیا. حالانکہ آپ انڈیا میں چلے جائیں، خود انہوں نے ہم سے لیا ہے، ہمیں دیا کچھ بھی نہیں ہے. کیا دیا انہوں نے؟ مسالے دیے ہوں گے، جو ہم مرچیں مسالے کھاتے ہیں. وہ کہندے ہیں کہ آیوردک میڈیسن کے بڑے فائدے ہیں. نہیں، وہ وی کانٹ ڈینائی دیٹ دیئر از میوزک. میوزک از اے جوائنٹ سسٹم. نہیں، جوائنٹ سسٹم ہے. ہم نے اس کو سوچا ہے. ہمارے بڑے بڑے، بہت بڑے استاد تھے. دیکھیں، دلی گھرانہ مسلمان تھا، گوالیار گھرانہ مسلمان تھا. جتنے گھرانے تھے ان کے، جو موجود تھے، وہ سارے مسلمان تھے. تو ہم نے بڑی کنٹریبیوشن کیا ہے. وہ بات دوسری ہے کہ ہم نے انگریزوں کی طرح آ کے یہ نہیں کہا کہ تم کالا آدمی، تمہاری کلب، تم میرے کلب میں نہیں آؤ گے، ہم تمہاری زبان نہیں بولے گا، تم میری کلب میں آؤ گے تو ٹائی لگا کے. ہم نے یہ نہیں کیا. ہم نے وہی جو ہیریٹیج تھی ہندوستان کی، اس کو اٹھایا ہے اور مسلمانوں نے سینچا ہے اسے، اور سینچ کے یہاں پہنچایا. ٹھیک، تو ہماری کنٹریبیوشن از انڈینائبل. لیکن ہماری روٹس ادھر نہیں ہیں، ہماری روٹس ویسٹ کی طرف ہیں، سینٹرل ایشیا، سینٹرل ایشیا کی طرف. ٹھیک ہے. بلکہ وہ ایک آدمی، یاد ہے جب آزاد ہوئی تھی تو ہماری ایک یہاں ایک گروہ گیا مولوی صاحبان کا، قرآن شریف لے کے. تو اس نے کہا 80% خون جو تمہاری رگوں میں بہ رہا ہے وہ ہمارا ہے، ہم نے اسلام بھیجا. میں کیا سکھانے آیا؟ بالکل بالکل بالکل. قرآن لکھنا انہوں نے ہمیں سکھایا ہے، پڑھنا انہوں نے ہمیں سکھایا ہے. کلچر اینڈ ڈیولپمنٹ سر، یہ تو بہت بڑا ایشو. کوئی بات نہیں، کیا تعلق ہے؟ یہ تو نیشنل ایشو. اچھا بتائیے نا. بہت بڑا، یہ وہ ایشو ہے. کیا تعلق ہے؟ یہ وہ ایشو ہے جو میرا خیال ہے لوک ورثے سے، کسی ادارے سے، کسی شخصیت سے بڑا ہے. اچھا، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا
پچھلے 62 سال میں بہت بڑا فیلئر ہے کہ ہم یہ جو اس کا تعلق ہے ثقافت اور قومی ترقی کا اس کو سمجھ ہی نہیں پائے. نہ تو اس کو ہم نے سمجھنے کی کوشش کی ہے, نہ ہماری کسی حکومت نے, کسی سیاستدان نے, کسی ایڈمنسٹریٹر نے اس کو جاننے کی کوشش کی ہے کہ ان دونوں چیزوں کا آپس میں کیا رشتہ ہے. میں سمجھتا ہوں بہت گہرا رشتہ ہے. ہمارے ہاں جو سو کالڈ انسٹیٹیوشنز ہیں وہ کلچرل ادارے نہیں ہیں, وہ آرٹس کے ادارے ہیں. پینٹ کر لیا, گانا گا لیا, ڈرامہ کر لیا, یہ کلچر نہیں ہے, یہ تو آرٹس ہیں, فائن آرٹس ہیں. تو وہ جو نیشنل کالج آرٹس ہے فلانے ہیں, یہ وہ ادارے ہیں جو آرٹس کو پروموٹ کرتے ہیں. ہم نے آج تک کلچر میں کے میدان میں تو پیر ہی نہیں رکھا. کلچر تو ہوتا ہے عوام کا, کلچر تو وہ ہوتا ہے جو آپ کی زمین سے پھوٹتا ہے, گراس روٹ لیول پہ, باپ دادا سے آتا ہے, باہر سے نہیں لیتے آپ, کہیں باہر سے نہیں آتے, وہ آپ کے باپ دادا سے چلا آتا ہے, آپ کے پاس ٹرانسمٹ ہوتا ہے اور وہ آپ کی زمین سے پھوٹتا ہے اور اس کا تعلق اس زمین سے ہوتا ہے, اس کو کلچر کہتے ہیں. ہم نے اس گراس روٹ لیول کے اوپر کلچر کو نہ پروموٹ کیا نہ سمجھا, یہی وجہ ہے کہ ہماری اکانومی بھی برباد جا رہی ہے. The fact is that economic institutions and political institutions are based on culture, not like vice versa. Finance ministry میں بیٹھ کے fiscal policies بنا لینے سے وہ جو دستکار ہے, جو local industries ہیں, جو indigenous empowerment of people ہے جن کو آپ اتنے buzz words کہتے ہیں, وہ ماں سوائے cultural development کے علاوہ وہ نہیں ہو سکتے. Anything that will inspire people to action will be culture. It will never be a finance policy. آپ یہ فرمائیں, نہیں میں آپ سے لائٹ اسٹرین میں بات کروں گا. تسی وہ کرکٹ ٹیم ویکھیے جڑی سب تو کمزور وکٹ تے کھیڈ دی جائے تے ہار دی جائے. وی آر لائک دیٹ. 60 سال سے ہم اکنامک ڈیولپمنٹ, اکنامک ڈیولپمنٹ, اکنامک ڈیولپمنٹ, the weakest wicket. We are poor in economy, we have been poor, we are one of the poor countries, and we play on that wicket all the time. And we are rich in culture, we are respected, we have a legacy, we are the most virile nation anywhere in the world. Look at our diversity, look at our industries, look at our local industries. Naeem, mere saath chalo gaon gaon, لوگوں کے ہنر دیکھیں آپ, جو لوگوں کے ان پڑھ لوگوں کے ہاتھوں میں جو ہنر ہیں ان کو ہم نے پروموٹ ہی نہیں کیا, ان کو ہم نے اکنالج ہی نہیں کیا. ہم اسلام آباد میں بیٹھ کے کمروں میں بیٹھ کے پالیسیز بناتے رہتے ہیں, اکنامک پالیسی بناتے رہتے ہیں, یہاں سیاست تو ایک سرکس ہے, واپس میں ہی لگا رہتا ہے. تو ویئر آر دا پیپل؟ اگر مجھے یہ بتائیں کہ اگر 62 سال کے بعد میرے ملک کا شاعر غریب ہے, میرے ملک کا ادیب غریب کیا, غریب تر ہے, میرے ملک کا موسیقار بھوکا مر رہا ہے, علاقائی موسیقار بالکل بھوکا مر رہا ہے, میرے ملک کا دستکار اپنی دکانیں بند کر کے, اپنا کام بند کر کے نیا کاروبار شروع چھوڑتا جا, نہیں جی مزدوری کرنے پہ مجبور ہو گیا. میں کہتا ہوں جی وہ لوگ جو مغلئی کام کرتے تھے, جو تاج محل میں کام کیا کرنے کے لائق تھے, وہ لوگ جو لاہور قلعہ جنہوں نے بنایا تھا, وہ مزدوری کرنے پہ آمادہ ہیں چونکہ ان کے کام کو. اگر میرے ملک کے یہ تمام تر لوگ, میرے ملک کا شاعر, میرے ملک کا موسیقار, میرے ملک کا دستکار, اگر 62 سال کے بعد وہ رو رہا ہے, وہ غریب ہے, تو کون سی اکنامک ڈیولپمنٹ کی بات آپ کر رہے ہیں؟ کس کی ترقی کر رہے ہیں آپ؟ کدھر ہے ترقی؟ دس از اے شیم, دس از این الوژن. This country will have to wake up. It better wake up now. In 62 years it has to realize that culture is people. And jab tak aap people ki participation, people ka benefit, people ke indigenize nahi karenge jab tak. Aap ye dekhen ji, chhode aap apni education dekh le سر, جو سوسیولوجی میں آپ کے بچے پڑھتے ہیں یونیورسٹیز, آپ کو پتا کلچرل ہیریٹیج تو یونیورسٹی میں پڑھایا ہی نہیں جاتا, اس کو تو اس قابل ہی نہیں سمجھا گیا, تو بچے کہاں سے سیکھیں گے؟ جو سوسیولوجی آپ پڑھا رہے ہیں,
جو سائیکالوجی آپ پڑھا اس سس نو دا تے ذکر ہی نہیں وہ تو امریکہ سے لکھی ہوئی آئی ٹھیک ہے وی ہیو ناٹ انڈیجنائزڈ آر نالج وی ہیو ناٹ انڈیجنائزڈ آر سوس آر ہیومینٹیز واٹ آف دس نیشن واٹ ڈیولپمنٹ آر وی ٹاکنگ آف ناظرین اکثر مفتی صاحب نے مجھے گھیر لیا اپنی گفتگو میں میں تھوڑا سا فیسینیٹ ہو کے نا تو خاموش ہو کے سو ایبزارب کر رہا تھا وہ کیا فرما رہے ہیں ابھی سلسلہ جاری ہے مجھے اشارہ ہوا ہے کہ ہم نے ایک بریک لینی ہے پلیز کم بیک